أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحنان المنان الديان والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا محمد عزيز الرحمن وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وجعل منهم عمران يا رحمن يا حنان يا منان يا ديان. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات محترم، آج ہمارا اس محفل محبت میں سرکار غوث اعظم پیران پیر روشن ضمیر قطب ربانی محبوب سبحانی قندیل نورانی شہباز لا مکانی حیکل سمادانی غوث الاعظم دستگیر پیران پیر روشن ضمیر شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی یاد منانے کے لیے حاضر ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. آمین. اور سرکار غوث اعظم کا صدقہ ہم سب کو عطا فرمائے. آمین. حضرات محترم، حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گیارہویں ہو تو سنی جو ہے وہ گیارہویں شریف مناتا ہے، جشن غوث اعظم مناتا ہے. غوث اعظم کی یاد میں وہ جشن مناتا ہے، محفلیں رکھتا ہے، اور ابھی چھٹی شریف آئے گی، یعنی حضور خواجہ غریب نواز سلطان الہند عطا رسول حضرت خواجہ غریب نواز معین الدین حسن سجزی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 6 تاریخ جو آئے گی رجب کی، تو سنی جو ہے وہ چھٹی شریف مناتا ہے، جشن خواجہ غریب نواز مناتا ہے. تو سنی کو تو موقع چاہیے ہے نا کہ اولیاء کرام کے جشن منا لے، ہے نا، اور 12ویں شریف کا مہینہ آتا ہے نا، تو سنی جو ہے وہ 12ویں شریف مناتا ہے. عید میلاد النبی مناتے ہیں کہ نہیں مناتے؟ 12 ربیع الاول مناتے ہیں، اور یہ اعلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. اور اعلی حضرت کی زبانی سرکار اعلی حضرت ابھی میرے محترم ماشاءاللہ مولانا عبدالرشید صاحب ذکر کر رہے تھے سرکار اعلی حضرت کا، کس عقیدت و محبت اور احترام کے ساتھ میں کہ سبحان اللہ کہ دین پھیلایا اجمیری سلطان نے اور بچایا ہے احمد رضا خان نے. تو حضرات محترم، اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد عالم دین و ملت امام اہل سنت امام عشق و محبت سیدنا الشیخ الامام احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں کہ تم ہم سے چاہتے ہو کہ ہم 12ویں شریف چھوڑ دیں، تم چاہتے ہو کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنا چھوڑ دیں. ارے ہم سے یہ کبھی نہیں ہو سکتا، ارے ہم تو 11ویں شریف بھی نہیں چھوڑیں گے، 6ویں شریف بھی نہیں چھوڑیں گے، کسی بلی کا دامن نہیں چھوڑیں گے، ارے خاک ہو جائے آدھو جل کر مگر ہم تو لگا دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں. خاک ہو جائیں آدھو جل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے انشاءاللہ ذکر ان کا سناتے جائیں گے. اور حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، ارے مثل فارس نجد کے پلے گراتے جائیں گے انشاءاللہ. حضرات محمد اللہ تعالی ہمارے اندر وہ طاقت عطا فرمائے
وہ قوت عطا فرمائے. اور حمدہ سنی پاور فل ہوتا ہے, سنی طاقتور ہوتا ہے, کل کر کے دکھا دیا ہے ماشاء اللہ. محترم تو آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ گنبد خضرا کی طرف لو لگا کر اپنے آقا و مولا مل جاؤ مابا حبیب و محبوب مطلوب و مقصود شفیع و مشفع نبی اعظم رسول اعظم سرکار اعظم سردار اعظم مولا اعظم ملجا اعظم سرکار ایسے کہ سرکاروں کے سرکار ہیں کہ نہیں, ہمارے نبی سرکاروں کے سرکار ہیں نا, سردار ایسے کہ سرداروں کے سردار, مولا ایسے کہ مولاؤں کے مولا, ملجا ایسے کہ ملجاؤں کے ملجا, حبیب ایسے کہ حبیبوں کے حبیب, طبیب ایسے کہ طبیبوں کے طبیب, شفیع ایسے کہ شفیعوں کے شفیع, امام الانبیاء امام المرسلین قائد الانبیاء قائد المرسلین, سب سے اعلیٰ سب سے بالا سب سے بالا سب سے افضل سب سے پیارے اعلیٰ حضرت پکار اٹھے سب سے اعلیٰ والا سب سے بالا والا, سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا, اور سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا. اعلیٰ دل ادانہ کا درس ہے یہ سبق ہے سبحان اللہ, کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. الحمدللہ آج بھی بریلی میں اس میسج پر اس پیغام پر عمل ہوتا ہے. ابھی مولانا صاحب جو ہے اس واقعے کو بیان کر رہے تھے کہ وقت کا پرائم منسٹر آیا, سمجھا, پرائم منسٹر پورے ملک کا ایک ہوتا ہے, تو پرائم منسٹر جب وہاں کا آیا اور اس نے اعلی حضرت کے نام سے اعلی حضرت ایکسپریس ایک ٹرین بھی چلائی, اعلی حضرت ایکسپریس جو اجمیر شریف کو جاتی ہے اور ایک ٹرین بمبئی جاتی ہے, تو اعلی حضرت ایکسپریس چلائی, اعلی حضرت کے نام سے اس نے ڈاک ٹکٹ جاری کیا, اعلی حضرت گنبد اس پہ تھا. حضرات محترم تو اعلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پوتے شہزادے میرے والد محترم والد ماجد سے فرمایا, خواب میں تشریف لائے ہے نا, عالم خواب میں عالم رویا میں فرمایا کہ یہ خبیث آ رہا ہے اور اس کو تمہیں چاہیے کہ بھگاؤ ہے نا. ابا نے اعلان کر دیا, لاہور پڑھوانے کا اعلان کر دیا. لاہور کس لیے پڑھا جاتا ہے؟ اس لیے, تو وہ شیطان تھا اور اس نے بابری مسجد اس کے دور میں شہید ہوئی تھی, بابری مسجد 92 میں اس کے دور میں شہید ہوئی تھی, اور 95 میں جب الیکشن قریب آیا ہے نا تو سنیوں کو مسلمانوں کو منانے کے لیے وہ بریلی آیا تھا. 27 جولائی 1995 میں وہ آتا ہے اور اس کے دل میں جو بھی رہا ہو, لیکن اس نے ظاہر یہ کیا کہ میں اعلیٰ حضرت کے مزار پہ چادر چڑھانا چاہتا ہوں, حاضری دینا چاہتا ہوں. تو حضرات محترم اس نے بریلی پہنچ گیا, سرکٹ ہاؤس میں پہنچ گیا جہاں پر جو ہے جو بڑے بڑے منسٹرز آتے ہیں وہ سرکٹ ہاؤس ہمارے یہاں کہلاتا ہے. تو سرکٹ ہاؤس پہنچ گیا, ایک گھنٹہ دو گھنٹہ نہیں, 8 گھنٹے تک وہ رکا رہا کہ میرا مداشی پہ جانا ہو جائے, سارے پروگرام اس نے کینسل کر دیے پرائم منسٹر نے. حضرات محترم اللہ اکبر, وہاں پر اس وقت آرمی بھی لگی ہوئی ہے, پولیس بھی لگی ہوئی ہے, بلیک کمانڈوز بھی لگے ہوئے ہیں, فورس لگی ہوئی ہے, لیکن وقت کا مجاہد الحمدللہ کھڑے ہو گئے, اور آپ جیسے جو ہے سبحان اللہ اہل سنت والجماعت ہر جگہ موجود ہیں. بریلی شریف تو اہل سنت کا گڑھ ہے, اہل سنت کا مرکز ہے. جب وہاں والد محترم نے اعلان کیا کہ ہم لاہور پڑھیں گے, تم ساتھ دو تو ساتھ دو, نہیں ساتھ دو تو مت ساتھ دو, لیکن سب نے بیک زبان لاہور پڑھنا شروع کر دیا اور مراشی پر اکٹھے ہو گئے, 1.5 لاکھ کا مجمع ہو گیا. اور جب لاہور پڑھ رہے تھے جتنے بھی بلیک کمانڈوز تھے, پولیس والے تھے, فورس والے تھے, ہلکے لگے سب چلے گئے. اور جب اس نے کہا کچھ نہیں ہو سکتا تو بولے لالچ دو ان کو,
डाला जो पहले तो वो बोलता कि भी मार देंगे ये कर देंगे वो ब्लैक कमांडो फोर्स फिर सब चली गई। अब उसने लालच देना शुरू करी है वहां मतलब लोगों को भेजा हल करके कि हम आपको ये दे देंगे हम आपको वो दे देंगे हम आपको एमपी बना देंगे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है हम आपको राज्यसभा का मेंबर बना देंगे हम आपको गैस एजेंसी दे देंगे पेट्रोल पंप्स दे देंगे हम आपके लिए ये कर देंगे आपका मदरसा बन रहा है हम आपको मदरसा बना देंगे। तो हमारे वालिद मोहतरम ने ही आला का शेर पढ़ा था और बता दिया था कि आला हजरत का सबक हम भूले नहीं है तुम कहते हो हम ये दे देंगे हम वो दे देंगे जिनके मजार पे तुम आना चाहते हो आला हजरत ने हमें ये सबक दिया है ये दर्स दिया है कि कौन देता है देने को मुझे देने वाला है सच्चा हमारा कौन देता है देने को चाहिए देने वाला है सच्चा गमजदों को रदा मुजद दीजिए कि है बेकसों का सहारा सबसे आला सबसे वाला सबसे प्यारे सबसे अफजल नबी नबीउल अंबिया रसूल मुरसला सैयदुल खल्क सैयदुल आलमीन सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन सैयदुल महबूबीन सैयदना व मौलाना ملجانا و ماوانا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بارگاہ بیکس پناہ میں درود شریف کا نذرانہ عقیدت و محبت ادب و احترام کے ساتھ پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا محمد و عدد القدور کرم منبع العلم و حلم و حکم و علی علیہ و صحبہ و بارک و سلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا حبیب یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات محترم ایک مرتبہ وہ درود شریف پڑھ لیجئے جو میں پڑھتا ہوں اور پڑھواتا ہوں اور اس درود شریف کا صدقہ کہ میں ہندوستان میں چپے چپے پہ گیا اور برے صغیر ہندو پاک میں نے جانے کہاں کہاں گیا اور آپ کے ملک میں بھی دوسری مرتبہ آیا ہوں یہ ہالینڈ جرمنی فرانس وغیرہ اس کے بعد مشیننگ ویزا جو ہوتا ہے موریشس گیا اور عراق شریف گیا ماشاءاللہ بغداد شریف حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ اور سرکار غوث اعظم کے جان مبارک کے اندر جانے کا موقع نصیب ہوا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار گوہربار میں کربلا معلیٰ میں حاضر ہوا نجف اشرف میں حاضر ہوا ہم سب کے امام امام آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں حاضر ہوا اور ہمارے جتنے بھی مشائخ کرام وہاں پر عراق شریف میں وہاں پر حاضر ہوا اور سب سے بڑھ کر کے سبحان اللہ جہاں کی حاضری کی تمنا ہر سنی کرتا ہے ہر مومن کے دل میں وہاں کی تمنا ہوتی ہے سبحان اللہ زیارت حرمین طیبین نصیب ہوئی مکہ شریف گیا مدینہ شریف گیا الحمدللہ حج بھی ہوا عمرہ بھی ہوا الحمدللہ یہ سب اس درود شریف کا صدقہ ہے اور الحمدللہ گئے تھے تو پہلے جب نظر پڑی تھی شیر یاد آتا رہا مطلب آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتر گئی اور جب لوٹ رہے تھے تو طیبہ سے لوٹنا کسی عاشق سے پوچھئے ایسا لگے کہ روح بدن سے گزر گئی اور جب مجھے یاد آتا ہے کبھی کبھی کہ میرے حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ جانشین حضور مفتی اعظم علامہ شاہ مفتی محمد اختر رضا خان ازہری میاں قبلہ مدرہ عالی کو جب وہاں 1985 میں یہی سن رہی ہوگی یا 86 میں جب حضرت حج پہ گئے اپنی اہلیہ کے ساتھ میں وائف کے ساتھ میں تو حضرت کو مدینہ شریف میں جانے دیا اور مناظرہ بھی ہوا تھا حضرت کو جیل میں ڈال دیا اور بڑی تکلیف اٹھائی حضرت نے اور جیل میں رہے حضرت لیکن جب لوٹ رہے تھے تو میری تائمی نے مجھے سنایا میری تائبہ ہے نا الٹا شریف تو میری تائمی نے سنایا کہ جب لوٹ رہے تھے تو ہوائی جہاز میں یہ نعت شریف لکھ رہے تھے کہ مدینہ شریف نہیں جانے دیا مکہ شریف سے سیدھا واپس کر دیا داغ فرقت تائبہ قلب مزمحل جاتا کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا میرا دم نکل جاتا ان کے آستانے پر پہنچ جاتے وہاں بس وہاں جا کے دم نکل جاتا میرا دم نکل جاتا ان کے آستانے پر ان کے آستانے کی خاک میں میں مل جاتا
موت لے کے آ جاتی, زندگی مدینے میں موت سے گلے مل کر زندگی سے. مدینے کی جدائی نے, فرقت مدینہ نے وہ دیے مجھے صدمے کہ پہاڑ پر اگر پڑتے, کوہ پر اگر پڑتے تو کوہ بھی تو ہل جاتا. حضرات محترم, الحمدللہ تو حضرات محترم ہم بھی حاضر ہوئے, گنہگار سیاہ کار سرکار نے بلا لیا, کرم فرمایا, وہاں جا کے بھی درشی پڑھتے تھے. سبحان اللہ, جب پوری دنیا سے پڑھتے ہیں پڑھواتے ہیں الحمدللہ, تو وہاں جا کر کے تو ایک نیا ہی رنگ ہوتا ہے, ایک الگ ہی رنگ ہوتا ہے. نمازوں میں پڑھتے ہیں الحمدللہ, السلام علیکم ایھا النبی, اے نبی آپ پر سلام. سبحان اللہ, ہم سلام عرض کرتے ہیں, درشی پر عرض کرتے ہیں, سرکار قبول فرماتے ہیں اپنے کرم سے. اب وہاں جا کے پڑھا, سبحان اللہ, کیا وہاں پر کیا میا, ایک الگ ہی, کیا کہہ نہیں سکتے اس بات کو, ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. سبحان اللہ, وہاں پر حاضر ہوئے, درشی پیش کیا, اور یہ درود شریف الحمدللہ میرے والد محترم بھی پڑھتے ہیں, والد ماجد امجد الماجد شیر رضا مجاہد اعظم دین ملت حسنہ شاہ محمد منان زخم قبل مدد علی, ہر محفل میں پڑھتے ہیں, یہاں بھی پڑھوایا ہوا. وہ ہر محفل میں دعا سے پہلے دعا کے بعد پڑھتے ہیں, وہ کہتے ہیں مجھے بتایا انہوں نے کہ میں بچپن سے درود شریف پڑھتا ہوں, میرے دایا جان حضور مفسر اعظم خطب عالم حج علامہ شاہ ابراہیم رضا خان جیلانی میں رحمۃ اللہ علیہ نے اس درود شریف کو شروع کیا. دادا تو وہ جو ہے وہ پڑھتے تھے اور پڑھواتے تھے ہر محفل میں, اور فرماتے تھے مجھے جو کچھ ملا ہے درود شریف کا صدقہ ہے. کیسے کیسے ملے, بہت کچھ ملا وہ تو سبحان اللہ ہے ہی, اور کیسے کیسے ملے, تاج الشریعہ ملے, شیر رضا ملے, ریحان ملت ملے, قمر ملت, کیسے کیسے ملے سبحان اللہ, جنہوں دین کے ڈنگے بجائے ماشاء اللہ. حضرات محترم میرے دادا جان پڑھتے تھے پڑھواتے تھے, اور سرکار حضور مفتی اعظم اعلیٰ حد کے شہزادے, وہ سرکار حضور مفتی اعظم قطب عالم ہم شبیہ غوث اعظم جانشین غوث اعظم امام شاہ مفتی محمد مصطفی رضا خان علیہ رحمت و رضوان اپنے تعویذات میں لکھا کرتے تھے, اور جس کو لکھ کر دے دیتے تھے اس کا بیڑا پار ہو جایا کرتا تھا. تو میرے ساتھ مل کر پڑھنے انشاءاللہ جس مقصد کے تحت, جس حاجت کے تحت, جس حاجت کو نظر میں رکھ کر پڑھیں گے انشاءاللہ وہ حاجت پوری ہوگی, وہ مقصد پورا ہوگا. اللہ رب محمد صل علیہ وسلم, اللہ رب محمد صل علیہ وسلم, اللہ رب محمد صل علیہ وسلم, نحن عباد محمد صل علیہ وسلم, نحن عباد محمد صل علیہ وسلم, وعلى ذویہ وآلہ ابد الدہور وکرما, ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سہی, ہم بھی مدینے جائیں گے آج نہیں تو کل سہی, آقا ہمیں بلائیں گے, آقا ہمیں بلائیں گے, انشاء اللہ بلائیں گے, بلائیں گے تو ہم جائیں گے, آج نہیں تو کل سہی. اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم, وعلى ذویہ وآلہ
عبد الطهور وكرما ہم نے تو مان ہی لیا کہ آپ ہے جان کائنات ہم نے تو مان ہی لیا کہ آپ ہے جان کائنات نجدی بھی مان جائیں گے نجدی بھی مان جائیں گے آج نہیں تو کل صحیح اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلى نبیہ وآلہ ابد الطہور وکرم ابھی ماشاءاللہ یہ بچے ماشاءاللہ خوب اچھی اچھی نعتیں اعلیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لکھی ہوئی نعتیں سنا رہے تھے دل باغ باغ ہو رہا تھا اب کیوں نہ ہو اعلیٰ تو سب فرماتے ہیں نا گونج گونج اٹھے ہیں نغمات رضا سے بوستان بوستان باغ کو کہتے ہیں تو گونج گونج اٹھے ہیں نغمات رضا سے بوستان بلبل چہک رہی ہے نا تو بلبل جو ہے وہ نغمات رضا سے بوستان جو ہے وہ سبحان اللہ چہک چہک کر کیا ہو رہا ہے گونج گونج اٹھے نغمات رضا سے بوستان اور کیوں نہ ہو ایسا کیوں نہ ہو کس پھول کی یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے نا کیوں نہ ہو کس پھول کی مدحت میں با منقار ہے یہ جو منقار چون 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 کہتے ہیں ویسے لیکن یہ جو ہونٹ کھلے ہیں یہ زبان کھلی ہے تو کس کے لیے کھلی ہے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے نعرہ اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سبحان اللہ کہ بلبلے باغ مدینہ تیرا کہنا کیا ہے اے رضا جانے آنا دل اے رضا جانے آنا دل تیرے نغموں کی نثار اے رضا بلبلوں کی جان اے رضا جانے آنا دل تیرے نغموں کی نثار ارے بلبلے باغ مدینہ تیرا کہنا کیا ہے بلبلے باغ مدینہ تیرا کہنا کیا ہے اور یہ ماشاءاللہ بھی اختر نورانی صاحب دمیات نذیروں کا فی نظر پڑھے دمیات نذیروں کا فی نظر مثل تنشد پیدا جانا جگ راج کا تاج ترے سر سوہے تجھ کو شہر کو سر اعلیٰ حضرت سبحان اللہ بتایا ہے کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے مثل و بے مثال کے جیسا کوئی نہیں نہ ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے ہمارے حضور بے مثل و بے مثال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن بے مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات بے مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال بے مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار بے مثال ارے سرکار اشارہ فرما دے سورج پلٹ آئے سرکار اشارہ فرما دے سورج پلٹ آئے اشارہ فرما دے چاند دو ٹکڑے ہو جائے اشارہ فرما دے پہاڑ سونے کا بن جائے اشارہ فرما دے سرکار انگلیوں سے گھائیوں سے چشمے جاری ہو جائے پانی کے چشمے اور باہوں پر اشارہ فرما دے تو سبحان مصباح جو ہے وہ تلوار بن جائے اشارہ فرما دے سرکار تو سبحان اللہ اے ہے سبحان اللہ پوری زمین سونا بن جائے اور سرکار کے اشارے کے بارے میں تارا سماتے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خود کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو عصر کیا یہ تاب و تما تمہارے سرکار بے مثلوں کے مثال جیسا کوئی نہیں نہ ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے نہ تصور میں نہ ایک شعر ہے ماشاءاللہ بڑا اچھا شرف مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ سب سے کیا کہوں سبحان اللہ ایسے بے مثل و بے مثال ہیں کہ سبحان حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا اور سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عالم حضرات محترم ایسے بے مثل و بے مثال ہیں سبحان اللہ ہر جفا ہر ستم گوارا ہے یا رسول اللہ اتنا کہہ دے کہ تو ہمارا ہے یا رسول اللہ حضرات محترم ایسے بے مثل و بے مثال ہیں کہ سبحان اللہ دن کو کہہ دیں کہ شب ہے
شب ہو جائے اور رات کو کہہ دیں کہ دن ہے تو دن ہو جائے. حضور مفتی اعظم فرماتے ہیں نا کہ تمہارے حکم کا باندھا ہوا سورج پھرے الٹا, جو تم چاہو کہ شب دن ہو ابھی سرکار ہو جائے. تو حضرات محترم بھی پڑھ رہے تھے تو اعلیٰ دل عطا محمود کے اشعار ماشاء اللہ, تو یہ پڑھ رہے تھے میرا دل بھی مچل رہا تھا کہ میں بھی پڑھوں. جو ہے اعلیٰ کے ایک دو شعر ہے نا, کہ مختصر وقت ہے ختم بھی کرنا ہے نا, ہے وقت ہے تو یہاں تو اصل میں مختصر وقت رہتا ہے. آج زیادہ وقت ہے ماشاء اللہ, محبت کی بات ہے. تو اعلیٰ دل عطا محمود کے اشعار کچھ میں بھی سنا دوں, میں نے سوچا ہے نا سنائے. اللہ رب محمد صلى عليه وسلم, نحن عباد محمد صلى عليه وسلم وعلى نبيه وآله أبد الدهور وكرما. پھر کے گلی گلی تباہ, ٹھوکر سب کی کھائے کیوں. پھر کے گلی گلی تباہ, ٹھوکر سب کی کھائے کیوں. دل کو جو عقل دے خدا, تیری گلی سے جائے کیوں. اللہ رب محمد صلى عليه وسلم, ابد الدهور وكرما. اب تو نہ روک اے غنی, عادت سگ بگڑ گئی. اب تو نہ روک اے غنی, عادت سگ بگڑ گئی. میرے کریم پہنے ہی لقمہ تر کھلائے کیوں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم وعلى نبيه وآله أبد الدهور وكرما. حضرات محترم, یہ گیارہویں شریف, گیارہویں شریف کا تاریخ ہے نا. الحمد للہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بہت ارفع و اعلیٰ, بلند و بالا. ہم جو کچھ ان کی شان میں کہیں وہ کم ہے. ہم ان کی شان میں کچھ کہہ کر, کچھ بیان کر کے, محفل سجا کے, جشن سجا کے, منقبت پڑھ کے, تقریر کر کے ان کی شان کو بلند نہیں کر دیں گے, بلکہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں کچھ کہہ کر, کچھ تقریر کر کے, کچھ قصیدہ پڑھ کے, منقبت پڑھ کے, محفل سجا کے, جشن سجا کے اپنے آپ کو بلند کر لیں گے. الحمدللہ ہم ان کی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم اپنے آپ کو بلند کر رہے ہیں. کوئی تقریر کر رہا ہے, اپنے آپ کو بلند کر رہا ہے. کوئی منقبت پڑھ رہا ہے, اپنے آپ کو بلند کر رہا ہے. ارے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ہم اور آپ کیا بیان کریں گے. سرکار غوث اعظم تو ایسی شان والے ہیں, خود فرماتے ہیں کہ سورج جب تک ڈوبتا نہیں ہے, سورج جب تک غروب نہیں ہوتا ہے, ڈوبتا نہیں ہے جب تک مجھے سلام نہ کر لے. سورج جو آپ کو نظر آتا ہے حضور غوث اعظم جنہوں فرماتے ہیں. سرکار غوث اعظم قطب الاقطاب, فرد الافراد, نافع البلاد, دافع الفساد, قطب ربانی, محبوب سبحانی, سیدنا الشیخ ابو محمد محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, سورج جب تک ڈوبتا نہیں ہے جب تک مجھے سلام نہ کر لے, اور جب تک اگتا نہیں ہے جب تک مجھے سلام. اور دن بھر میں, رات بھر میں جو کچھ ہونے والا ہے جب تک مجھے بتا نہ دے,
اے سبحان اللہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاور کا یہ عالم ہے، ذرا سوچو تو صحیح ہے، حضور غوث اعظم قدرت والے ہیں، بندہ قادر کا بھی قادر ہے، ہم تو قادر قادر ہے، بندے ہیں قادر کے، اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں لیکن قادر بھی ہے سبحان اللہ، اور ایسی پاور ہے سبحان اللہ، اور کیوں نہ ہو کہ سبحان اللہ مختار ہے بابا تیرا، اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اے سبحان اللہ شہزادے ہیں، اے سبحان اللہ، جب غوث اعظم کی پاور کا یہ عالم ہے، ذرا سوچے تو صحیح ہے، حضور غوث اعظم کے علم کا یہ عالم ہے کہ روزانہ سورج آتا ہے، حاضر ہوتا ہے، سلام عرض کرتا ہے، اس کے بعد بتاتا ہے آج مجھ میں کیا ہونے والا، پوری دنیا میں کہاں کہاں کیا کیا ہونے والا ہے، ڈوبتا ہے تو سلام عرض کرتا ہے اور بتاتا ہے آج کیا کیا ہونے والا ہے، رات میں کیا ہونے والا ہے وہ بھی بتاتا ہے، دن میں کیا ہونے والا ہے وہ بتاتا ہے، تو حضور غوث اعظم کے علم کا یہ عالم ہے، حضور غوث العباس کے علم کا یہ عالم ہے، تو رسول آدم کے علم کا عالم کیا ہوگا؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ سنت، زندہ باد غوث اعظم، زندہ باد حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑی شان والے، لیکن ہے تو امتی نا، شہزادے ہیں بڑی شان والے ہیں لیکن ہے تو امتی نا، ہے ہم ان کے غلام ہیں، بندے بدام ہیں، ان کے مریدوں میں شمار ہیں، قادری ہیں، قادری کر قادری رکھ، قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، بڑی شان والے، ایسی شان والے ہیں، اللہ اکبر، ذرا سوچو تو صحیح کہ اصحاب کہف، کبھی غور کیا آپ نے قرآن شریف میں سورہ کہف میں ذکر ہے اصحاب کہف کا، ہے تو اصحاب کہف کا یہ عالم ہے، ان کی اتنی شان بلند ہے کہ ان کا نام کہیں لکھ دیا جائے تو اگر جلتا نہیں ہے، جس کشتی میں ہو تو وہ ڈوبتی نہیں ہے، جس مطلب جو درد زہ والی عورت، درد زہ والی عورت ہوتی ہے جس کے اس وقت اس کو ہاتھ میں دے جائے تو درد زہ دور ہو جاتا ہے، تو سب الحمدللہ یہ دیکھی بڑی بات ہے، تفسیر میں لکھا ہوا ہے، تفسیر میں لکھا ہوا ہے، قرآن شریف کی تفسیر میں لکھا ہوا، قرآن شریف میں خود موجود ہے کہ ان کا ایک کتا تھا، قلبهم قطمیر، قرآن شریف میں ہے، کیا ہے ان کا ایک کتا ہے، اور کتا کیا ہے، ذراعیہ من وسط، کیسے بیٹھا ہوا ہے، کیسے وہ